سوال: قرآن پاک میں مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب: قرآن پاک میں مکی صورتوں کی تعداد 86 ہے۔ سوال: حدیث شریف کے مطابق جس نے کون سا رکن اسلام چھوڑا تو کفر میں گیا؟ جواب: حدیث شریف کے مطابق جس نے نماز کو چھوڑا اس نے اسلام چھوڑا تو کفر میں گیا۔ سوال: کس صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں کے ساتھ اڑتے دیکھا؟ جواب: حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ کو اڑتے دیکھا، اسی وجہ سے ان کو طیار کہتے ہیں۔ سوال: سامری نے بچڑا کتنے دنوں میں بنا کر تیار کیا تھا؟ جواب: سامری نے بچڑا 3 دن میں بنا کر تیار کیا تھا۔ سوال: صبر کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: صبر کے لغوی معنی ہیں روکنا یا سہارنا۔ سوال: سب سے پہلے کاغذ پر کس نے لکھا؟ جواب: سب سے پہلے کاغذ پر حجاج بن یوسف نے لکھا۔ سوال: حضرت جالوت کی وفات کے بعد کون بنی اسرائیل کا بادشاہ بنا؟ جواب: حضرت جالوت کی وفات کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے بادشاہ بنے۔ سوال: جمعے کے لیے غسل سب سے پہلے کس نبی نے کیا تھا؟ جواب: جمعے کے لیے غسل سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے قبل کس یمنی حکمران نے مکہ پر حملہ کیا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے قبل یمن کے حکمران ابرہہ نے مکہ پر حملہ کیا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے بڑھاپا کس کو آیا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے بڑھاپا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آیا تھا۔ سوال: سب سے پہلے تلوار کس شخص کے لیے بنائی گئی تھی؟ جواب: سب سے پہلے تلوار سعد شبیلی نامی شخص کے لیے بنائی گئی تھی۔ سوال: معصومیت کس کی صفت میں سے ہے؟
जवाब, मासूमियत अंबिया कराम की सिफ्त में से है। सवाल, सबसे पहले किस नबी ने नाक में पानी डाला था? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले नाक में पानी डाला था। सवाल, क़यामत के दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम का क्या नाम होगा? जवाब, क़यामत के दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम का नाम अबू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। सवाल, खलीफा का लक़ब सबसे पहले किसको मिला था? जवाब, खलीफा का लक़ब सबसे पहले हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को मिला था। सवाल, खंदक कितने दिनों में खोदी गई थी? जवाब, खंदक 20 दिनों में खोदी गई थी। सवाल, दुनिया में सबसे पहले कब्र किसकी बनाई गई? जवाब, दुनिया में सबसे पहले कब्र हाबिल की बनाई गई। सवाल, क़यामत से कितने साल पहले तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी? जवाब, क़यामत से 40 साल पहले तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी। सवाल, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा कितना अरसा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में ज़िंदा रहीं? जवाब, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा तकरीबन 25 साल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में ज़िंदा रहीं। सवाल, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में बादशाह कौन था? जवाब, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में नमरूद बादशाह था। सवाल, किस नबी की 80 साल की उम्र में खतना हुई? जवाब, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 80 साल की उम्र में खतना हुई। सवाल, किस जंग में मुसलमान भागते हुए दरिया की नज़र हो गए? जवाब, जंग जसर में मुसलमान भागते हुए दरिया की नज़र हो गए। सवाल, हज़रत शमून अलैहिस्सलाम दुश्मनों से लड़ने के लिए अपने हमरा कितने जंगजू रखते थे? जवाब, हज़रत शमून अलैहिस्सलाम दुश्मनों से लड़ने के लिए अपने हमरा एक भी जंगजू नहीं रखते थे, तन तना अकेले लड़ते थे।
सवाल, साहबी होने की क्या शराइत हैं? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देखा हो और ईमान ही की हालत में इनका खात्मा हुआ हो। सवाल, वो कौन से साहबी हैं जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत किए बगैर साहबी होने का शर्फ हासिल है? जवाब, हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत किए बगैर साहबी होने का शर्फ हासिल है। सवाल, जब अल्लाह ताला ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश की बिशारत दी तो इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल थी, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? जवाब, जब अल्लाह ताला ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश की बिशारत दी तो इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल थी, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की उम्र 90 साल थी। सवाल, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की दुआ से एक गुड़िया का मुर्दा बेटा जिंदा हो गया था, वो लड़का कौन था? जवाब, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की दुआ से एक गुड़िया का मुर्दा बेटा जिंदा हो गया था, वो लड़का हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम थे। सवाल, मौत के वक्त सबसे ज़्यादा तकलीफ जिस्म के किस हिस्से को होती है? जवाब, हज़रत हकीम लुकमान जिनको अल्लाह पाक ने हिकमत व दनाई अता फरमाई, इनसे पूछा गया कि इंसान के जिस्म का वो हिस्सा जिसे मौत के वक्त सबसे ज़्यादा तकलीफ पहुंचती है, तो हकीम लुकमान ने फरमाया कि इंसान के जिस्म का वो हिस्सा जिसका रूह के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है, वो हिस्सा इंसान के वजूद का मरकज़ भी है, वो रूह के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। जैसे ही रूह जिस्म को अलविदा कहती है, दिल भी काम करना छोड़ देता है, ये दोनों एक दूसरे से अलग हो रहे होते हैं तो दोनों ही शदीद तकलीफ़ में होते हैं, फिर इन दोनों का दर्द इंसान का वजूद बर्दाश्त नहीं कर पाता, लिहाजा मौत के वक्त सबसे ज़्यादा तकलीफ़ इंसान के दिल को होती है। सवाल, दुनिया की किस मशहूर मस्जिद में पूरे साल में सिर्फ दो नमाज़ें पढ़ाई जाती हैं? जवाब, दुनिया की मशहूर निमरा मस्जिद में पूरे साल में सिर्फ दो नमाज़ें पढ़ाई जाती हैं। सवाल, दुनिया में अल्लाह ताला को कौन से मुकामात सबसे ज़्यादा पसंद हैं? जवाब, दुनिया में अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंद मुकाम मस्जिद है। सवाल, दुनिया में अल्लाह ताला को कौन से मुकामात सबसे ज़्यादा नापसंदीदा हैं? जवाब, दुनिया में अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा नापसंदीदा मुकाम बाज़ार है। सवाल, कुरान के मुताबिक सबसे बुरी आवाज़ किसकी है? जवाब, कुरान के मुताबिक सबसे बुरी आवाज़ गधे की है। सवाल, दज्जाल इस वक्त किस जगह मौजूद है?
جواب: دجال اس وقت مدینہ کے مشرق میں موجود ہے۔ سوال: غزوہ بدر کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے نکلے تو رمضان میں کتنے دن باقی تھے؟ جواب: غزوہ بدر کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے نکلے تو رمضان میں 8 دن باقی تھے۔ سوال: صحیفہ کے لفظی معنی کیا ہیں؟ جواب: صحیفہ کے لفظی معنی رسالہ ہیں۔ سوال: واقعہ کربلا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے نواسے شہید ہوئے؟ جواب: واقعہ کربلا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ شہید ہوئے۔ سوال: جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے جام شہادت نوش کیا اس وقت ان کی عمر کیا تھی؟ جواب: شہادت کے وقت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی عمر 57 سال تھی۔ سوال: صلح حدیبیہ کا معاہدہ کس صورت کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا؟ جواب: صلح حدیبیہ کا معاہدہ سورۃ توبہ کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا۔ سوال: حضرت یحییٰ علیہ السلام کا دور کب سے کب تک کا ہے؟ جواب: حضرت یحییٰ علیہ السلام کا دور 1 عیسوی سے 30 عیسوی تک کا ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں میں سے کس نے غزوہ تبوک کے بعد وفات پائی؟ جواب: سیدہ ام کلثوم زوجہ سید عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے شعبان 9 ہجری کو وفات پائی۔ سوال: اہل طائف نے اسلام قبول کرتے وقت کون سی شرطیں لگائیں اور شرطیں قبول ہوئیں یا رد؟ جواب: ان کے بت لات کو 3 سال تک نہ توڑا جائے اور نماز کی ادائیگی سے معافی دی جائے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دونوں شرطیں قبول نہ فرمائیں۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کا اصل نام لشکر تھا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت حق پر ایمان لانے والوں کی تعداد کیا تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت حق پر ایمان لانے والوں کی تعداد تقریباً 80 یا 82 تھی۔
سوال: عشرہ مبشرہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے کس نمبر پر وفات پائی؟ جواب: عشرہ مبشرہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے 10ویں نمبر پر وفات پائی۔ سوال: رحمان عمار کس جھوٹے نبی کا لقب تھا؟ جواب: رحمان عمار جھوٹے نبی مسلمہ کذاب کا لقب تھا۔ سوال: مسجد حرام اور مسجد اقصی کا کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: مسجد حرام اور مسجد اقصی کا صورت بنی اسرائیل میں آیا ہے۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنا بچپن کیا کرتے ہوئے گزارا؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنا بچپن بکریاں چراتے ہوئے گزارا۔ سوال: کیا جنات کی تعداد انسانوں سے زیادہ ہے؟ جواب: جی ہاں، جنات کی تعداد انسانوں سے زیادہ ہے۔ سوال: ام المومنین حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کی فدیہ کی رقم کس نے ادا کر کے آپ رضی اللہ عنہ کو غلامی سے آزاد کرایا تھا؟ جواب: ام المومنین حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کی فدیہ کی رقم 9 اوقیہ سونا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کر کے آپ رضی اللہ عنہ کو غلامی سے آزاد کرایا تھا۔ سوال: کون سی حرام چیز پینا بالکل جائز ہے؟ جواب: غصہ حرام ہے، بالکل پینا جائز ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ عنہ کو کس بدبخت نے شہید کیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدنا زینب رضی اللہ عنہ کو حبار بن السعود بدبخت نے شہید کیا۔ سوال: سومناتھ مندر کو تباہ کر کے محمود غزنوی کس لقب سے مشہور ہوئے؟ جواب: سومناتھ مندر کو تباہ کر کے محمود غزنوی بت شکن کے لقب سے مشہور ہوئے۔ سوال: موسیٰ کے لفظ کا مطلب کیا ہے؟ جواب: موسیٰ کے لفظ کا مطلب پانی سے نکلا ہوا ہے۔ سوال: قرآن مجید میں رکوع کی نشانی کس علامت سے ظاہر کی گئی؟ جواب: قرآن مجید میں رکوع کی نشانی عین سے ظاہر کی گئی۔ سوال: قرآن مجید میں کتنے سجدے ہیں؟
जवाब: कुरान मजीद में 14 सजदे हैं। सवाल: फारसी ज़बान में हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद किसके तर्जुमे का जिक्र मिलता है? जवाब: फारसी ज़बान में हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद सादी शराजी के तर्जुमे का जिक्र मिलता है। सवाल: कुरान मजीद में कितनी मस्जिदों का जिक्र आया है? जवाब: कुरान मजीद में 3 मस्जिदों का जिक्र आया है। सवाल: ग़ज़वा बदर कौन से दिन, माह और किस सन हिजरी में हुआ? जवाब: ग़ज़वा बदर दिन बरोज़ जुम्मा 17 रमज़ानुल मुबारक और सन 2 हिजरी में हुआ। सवाल: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा किस दिन कबूल हुई थी? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा 10 मुहर्रमुल हराम के दिन कबूल हुई थी। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला उम्रा कब अदा किया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला उम्रा सन 7 हिजरी में अदा किया। सवाल: सबसे पहले शायर जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नज़म लिखी, इसका नाम बताएं। जवाब: सबसे पहले शायर जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नज़म लिखी, इनका नाम हसान बिन साबित था। सवाल: सन हिजरी जारी करने का फैसला किसने किया? जवाब: फारूक आज़म हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सन हिजरी जारी करने का फैसला किया। सवाल: पुल सिरात कहाँ वाक़या होगा? जवाब: पुल सिरात मैदान हशर में वाक़या होगा। सवाल: अरकान इस्लाम कितने हैं? जवाब: अरकान इस्लाम 5 हैं। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अच्छी इबादत किसे कहा है? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अच्छी इबादत तिलावत कुरान को कहा है। सवाल: ज़बूर कब नाजिल हुई? जवाब: ज़बूर तौरात के 482 साल बाद नाजिल हुई।
سوال: مسجد میں کون سی چیز کھا کر جانے سے منع فرمایا گیا ہے؟ جواب: مسجد میں پیاز کھا کر جانے سے منع فرمایا گیا ہے۔ سوال: قیامت کے دن پل صراط پر سب سے پہلے کون گزریں گے؟ جواب: قیامت کے دن پل صراط پر سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گزریں گے۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو شیطان کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے؟ جواب: کتا ہے جو شیطان کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے۔ سوال: سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے خانہ کعبہ پر غلاف چڑھایا؟ جواب: خانہ کعبہ پر سب سے پہلے غلاف حضرت اسماعیل علیہ السلام نے چڑھایا۔ سوال: جنگ احد کے موقع پر کس کافر کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نیزہ مار کر زخمی کیا تھا؟ جواب: جنگ احد کے موقع پر ابی بن خلف کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نیزہ مار کر زخمی کیا تھا۔ سوال: کل کتنے غزوات لڑے گئے؟ جواب: کل 27 غزوات لڑے گئے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی زوجہ بلقیس سے ہر ماہ کتنی بار ملاقات کرتے تھے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی زوجہ بلقیس سے ہر ماہ ایک بار ملاقات کرتے تھے۔ سوال: قرآن مجید میں کن دو ملکوں کے نام آئے ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں روم اور مصر دو ملکوں کے نام آئے ہیں۔